bunca ümid kab to khil jaye tumhare dar ka dekhun to bhi mil jaye भर्द झोली मेरी या मोहम्मद लौट कर मैं न जाऊंगा खाली भर्द झोली मेरी या मोहम्मद लौट कर मैं न जाऊंगा खाली भर्द झोली मेरी या मोहम्मद लौट कर मैं न जाऊंगा खाली भर्द झोली हम सब की भर्द झोली मोहम्मद भर्द झोली भर्द झोली तुम्हारे आस्थान से जमाना क्या नहीं पाता तुम्हारे आस्थान से जमाना क्या नहीं पाता कोई भी दर से खाली मांग ले भर्द झोली मेरी या मोहम्मद मदीना भर्द झोली मेरी ताजदारे मदीना भर्द झोली तुम जमाने के मुख्तार हो या नबी बेकसों के मददगार हो या नबी सबकी सुनते हो अपने हो या गैर हो सबकी सुनते हो अपने हो या गैर हो तुम गरीब भर्द झोली मेरी सरकारे मदीना भर्द झोली मेरी ताजदारे मदीना भर्द झोली हम है रंजो मुसीबत के मारे हुए सख्त मुश्किल में है गम से हारे हुए या नबी कुछ खुदारा हमें भीख दो भर्द झोली मेरी सरकारे मदीना भर्द झोली मेरी ताजदारे मदीना भर्द झोली है मुखालिफ जमाना किधर जाए हम हालत बेकसी किसको दिखलाए हम तुम्हारे भिखारी है या मुस्तफा भर्द झोली मेरी सरकारे मदीना भर्द झोली मेरी ताजदारे मदीना भर्द झोली मेरी या मोहम्मद लौट कर मैं ना जाऊंगा खाली भर्द झोली मेरी या मोहम्मद लौट कर कुछ नवासों का सदका अता हो नवासों का सदका अता हो
در پہ آیا ہوں بن کر سوالی شان بڑھائی حسین نے بخشی ہے جس نے مذہب اسلام کو حیات کتنی عظیم حضرت شبیر کی ہے ذات کتنی عظیم حضرت شبیر کی ہے ذات میدان کربلا میں شیخ خوش خصال نے میدان کربلا میں شیخ خوش خصال نے میدان کربلا میں شیخ خوش خصال نے اور سجدے میں سر محمد کے لال نے سجدے میں سر کٹا کے محمد کے لال نے سجدے میں سر کٹا کے محمد کے لال نے میدان کربلا میں شیخ خوش خصال نے سجدے میں سر کٹا کے محمد کے لال نے تو زندگی بخش دی بندگی کو آبرو دین حق کی بچا لی وہ محمد کا پیارا نواسا محمد کا پیارا نواسا جس نے سجدے میں گردن کٹا لی
کہیں گے خوشی سے حشر میں ان کو دیکھیں گے جس دم امتی کہیں گے خوشی سے ہو امتی کہیں گے خوشی سے ہو امتی کہیں گے خوشی سے حشر میں ان کو دیکھیں گے جس دم امتی کہیں گے خوشی سے آ رہے ہیں وہ دیکھو محمد آ رہے ہیں وہ دیکھو محمد جن کے کاندھے پہ کملی ہے کالی آ رہے ہیں وہ دیکھو محمد جن کے کاندھے پہ کملی ہے کالی آ رہے ہیں وہ دیکھو محمد جن کے کاندھے پہ محشر کے روز پیش خدا ہوں گے جس گھڑی ہوگی گناہ گاروں میں کس درجہ بے کلی آتے ہوئے نبی کو جو دیکھیں گے امتی آتے ہوئے نبی کو جو دیکھیں گے امتی ایک دوسرے سے سب یہ کہیں گے خوشی خوشی آ رہے ہیں وہ دیکھو محمد محشر گناہگاروں سے پرسش جس کھڑی ہوگی یقیناً ہر بشر کو اپنی بخشش کی پڑی ہوگی سبھی کو آس اس دم کملی والے سے لگی ہوگی کہ ایسے میں محمد کی سواری آ رہی ہوگی ایسے میں محمد کی سواری آ رہی ہوگی پکارے گا زمانہ پکارے گا زمانہ اس گھڑی دکھ درد کے ماروں نہ گھبراؤ گنہگاروں نہ گھبراؤ گنہگاروں آ رہے ہیں وہ دیکھو محمد کملی ہے کالی آ رہے ہیں وہ دیکھو محمد جن کے کاندھے پہ کملی ہے کالی عاشق مصطفیٰ کی اذانیں اللہ اللہ کتنا اثر تھا عاشق مصطفیٰ بلال کا ایک دن رسول پاک سے لوگوں نے یوں کہا یا مصطفیٰ اذان غلط دیتے ہیں بلال کہیے حضور آپ کا اس میں ہے کیا خیال فرمایا مصطفیٰ نے یہ سچ ہے تو دیکھیے وقت سحر کی آج اذان اور کوئی دے حضرت بلال نے جو اذان سحر نہ دی حضرت بلال نے جو سحر نبی حضرت بلال نے جو اذان سحر نبی قدرت خدا کی دیکھو نہ مطلق سحر ہوئی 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 حضرت بلال نے جو اذان سحر نبی قدرت خدا کی دیکھو نہ مطلق سحر ہوئی آئے نبی کے پاس پھر اصحاب باصفا کی عرض مصطفیٰ سے کیا شاہ انبیاء ہے کیا سبب سحر نہ ہوئی آج مصطفیٰ جبریل آئے ایسے میں پیغام کبریا پہلے تو مصطفیٰ کو ادب سے کیا سلام بعد السلام ان کو خدا کا دیا پیام بعد السلام ان کو خدا کا دیا پیام یوں جبرائیل نے کہا خیر اللہ نام سے یوں جبرائیل نے کہا خیر اللہ
تمہارے غلام سے اللہ کو ہے پیار تمہارے غلام سے اللہ کو ہے پیار تمہارے غلام سے یوں جبرائیل نے کہا خیر الانام سے اللہ کو ہے پیار تمہارے غلام سے فرما رہا ہے صبح دیں گے نہ جب تک عذاب بلال ہوگی نہ صبح دیں گے نہ جب تک عذاب بلال ہوگی نہ صبح دیں گے نہ جب تک عذاب بلال عاشق مصطفیٰ کی اذان میں اللہ اللہ کتنا اثر تھا عرش والے بھی سنتے تھے جس کو عرش والے بھی سنتے تھے جس کو کیا عذاب تھی حال غم مصطفیٰ کو سناؤں دام درب ان کے راضے کی جاری فرد جھولی میری یا محمد لوٹ کر میں